راج دیوبندیان بھی اور جاہل کہ دو اڑتا مشر وائی پلے اور دیوبند مدرسے بنیادی ویشا ہو قاسم نانو پی آیا ہو جائے دیکھی کہ کر پتر حضور علیہ السلام و السلام کے بعد لاکھوں نبی بھی آ جائے تو آپ کی نبوت میں کوئی فرق نہیں پڑتا. جاہل ابدائی پاک فرمائی و خاتم النبیین حضور علیہ السلام آخری نبی دا خدا فرض کا وی چرنگا جیسا خدا خیال پیدا کی تھی زین جی جہان اپنائے سی کرائے سی فرق نہ پچا دیئے دا تقریب جمع میں در خان جمع چکڑے اور بیا دو در خاص پچھا ہو گڑن اور بیا تانے جی چین اس دوسرا ماں پر دا تقریب ریکارڈ پر موجود یا بہتر تک ہم دلتا جناب دل اکری دی اور دخل یورا جب حضور علیہ السلام ذات پاک باندھے اور دل اسی بات باندھے خبر لیتی ہو رہے ہیں